السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز، میں ہوں ردا سندھو۔ فیصل آباد مدینہ ٹاؤن میں سوساں روڈ پر واقع سلک ہوٹل سے لاہور کی رہائشی خاتون کی لاش برآمد۔ سٹی رپورٹر عبدالحماد کی تفصیلات کے مطابق 35 سالہ عیشہ ارشد اتوار کی رات کمرہ نمبر 114 میں ٹھہری۔ رات گئے نثار کالونی کا رہائشی کزن شاہد ورک ملاقات کر کے واپس گیا۔ ہوٹل عملہ پیر کی صبح ناشتہ دینے گیا تو کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ عیشہ کی لاش واش روم کے دروازے کے پاس پڑی تھی۔ کمرے سے مقتولہ کا موبائل فون اور پرس غائب تھا۔ مقتولہ کے جسم پر تشدد یا زخم کا کوئی نشان نہیں پایا گیا۔ تھانہ مدینہ ٹاؤن پولیس نے ہوٹل مینیجر عمر کو حراست میں لے لیا۔ تفتیش شروع۔